بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین، میں ہوں قاری مدثر رضا قاسم. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے چہرے کی نورانیت زیادہ ہو جائے، ہمارے چہرے کا نور زیادہ ہو جائے، تو سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے؟ جھوٹ کو چھوڑنا ہے، اللہ رب العزت کی نافرمانی والے کاموں کو چھوڑنا ہے، نماز کی پابندی کرنی ہے، پانچ وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھنی. اس کے بعد اگر چاہتے ہیں ہمارے چہرے کی نورانیت زیادہ ہو جائے، اس کے لیے بڑا ہی زبردست اور نہایت ہی آسان عمل ہے. 18واں سپارہ ہے سورہ نور کی، آیت نمبر 34. اللہ نور السماوات والارض مثل نور ہی کمشکات فیہا مصباح. یہ پوری آیت مبارکہ، پوری آیت پڑھنی ہر نماز کے بعد، کم از کم اس کو ایک مرتبہ پڑھ لیں. اول آخر تین بار درود پاک پڑھیں. ہر نماز کے بعد یہ آیت کریمہ ایک مرتبہ پڑھنی، سورہ نور کی آیت نمبر 34. اللہ نور السماوات والارض مثل نور ہی کمشکات فیہا مصباح. یہ پوری سورت پڑھ کے اپنے ہاتھوں پہ پھونک مار کے اپنے چہرے پہ مل لیں، اپنے ہاتھوں پہ پھونک مار کے اپنے چہرے پہ مل لیں، انشاءاللہ آپ کے چہرے پہ ایسی نورانیت آئے گی کہ لوگ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے.